दिन भर की थकावट के पेश नजर उसने कुर्सी की पुश्त से टेक लगाकर खुद को आराम दिलाया। आंखें दुखने लगी थीं। अभी राउंड लगाकर वो सारे मरीजों का एक बार फिर मुआयना करके आया था और अब इसे थोड़ी देर यहीं आराम करना था। इस बोसीदा से गांव में वो आना ही नहीं चाहता था। 2 हफ्तों से इसकी ड्यूटी यहां पर लगी थी और परेशानियों ने इसे चारों तरफ से घेर रखा था। पेशे से मुतालिक परेशानियां और कुछ जाती जिंदगी के मसाइल ने मिलकर इन्हें तोड़ने की भरपूर कोशिश की, लेकिन फिर भी वो मजबूत आसाब का मालिक शख्स इन पर काबू रखे हुए था। 2 उंगलियों से अपना माथा मसलते हुए इसने अपने सरदर्द को कम करना चाहा। उस वक्त इमरजेंसी में से वही मौजूद था। अभी वो पूरी तरह रिलैक्स नहीं हुआ था कि बाहर अजीबो गरीब सी आवाजें आने लगीं। ये गांव का माहौल था और इससे वो खूब वाकिफ था। इसने घड़ी की जानिब नजरें दौड़ाई जो 1 होने का अंदेशा दे रही थी और इस वक्त किसी भी इस तरह की इमरजेंसी मुमकिन थी। बाहर स्टाफ था, सो वो दोबारा सर गिराकर बैठा रहा। जल्द से जल्द अपना 1 महीना मुकम्मल करने के बाद वो यहां से चला जाना चाहता था। जब से इसने अपनी जॉब का आगाज किया था, ये उसकी टफ तरीन दिन और रात थे जिन्हें वो बस धकेलते हुए गुजार रहा था। हालांकि डॉक्टर बनना इसका ख्वाब था और अपने ख्वाब को तकमील का दर्जा देने के लिए जिस कदर मेहनत की थी से वही जानता था। डॉक्टर नोरेज अफंदी, ये सब कुछ हासिल करना इतना आसान नहीं था जितना कि नजर आता है। एक लड़की की नाजुक सी चीखें आसमान को छू रही थीं। इसका दिमाग कहीं और भटकने लगा। सर दर्द से धुक रहा था। वो इस वक्त सिर्फ आराम चाहता था, लेकिन कुछ काम ऐसे होते हैं जिनमें हमें अपने आराम का खात्मा करना पड़ता है, दूसरे के अरमानों को मुकम्मल करने के लिए, और इसका पेशा भी कुछ ऐसा ही था। मुसलसल 24 घंटे ड्यूटी देकर जब वो थक कर अपनी आंखें बंद करता तो न जाने कौन से टूटे सपने इसकी दहलीज पर आकर इसकी जानिब देखते रह जाते। बेहंगम चीखें अब मादूम होती जा रही थीं। काफी देर गुजर गई और काफी देर गुजरने के बाद एक बार फिर इसका दरवाजा खुला। सिस्टर नाज अंदर दाखिल हुई थीं। सर, वो लोग संभाले नहीं जा रहे, अजीब बदतमीजी कर रहे हैं। इसने सुर्ख आंखें खोलकर सिस्टर नाज को देखा था। फीमेल पेशेंट? सुर्ख आंखें खोलकर सिस्टर नाज। अब तक चीखें और शोर से तो इसे अंदाजा हो चुका था कि कोई लड़की थी, लेकिन फिर भी इसने तसल्ली कर ली। जी सर, इस जचकी का केस है और इस वक्त कोई भी लेडी डॉक्टर अवेलेबल नहीं। खासतौर पर गायनेकोलॉजिस्ट डिलीवरी नॉर्मल मतवक्को है, लेकिन वो लोग सब्र नहीं कर रहे। कहते हैं डॉक्टर को बुलाओ। सिस्टर नाज सीनियर नर्स थी और इस काम में इन्हें करसा हो चुका था। ऐसे लोगों में शामिल थी जिन पर वो आंखें बंद करके एतमाद कर सकता था। आप देखें, लड़की को संभालने की कोशिश करें, इन लोगों की फिक्र छोड़ दें। अब वो 2 हफ्तों से इन तमाम रवैयों का आदी हो चुका था। गांव के लोग जो छोटी छोटी बात पर मुंह उठाकर डॉक्टर को कोसने लग जाते, वो भी इन लोगों से इंतहा का बेजार था। जी ठीक है डॉक्टर साहब, अगर कोई मसला हुआ तो मैं आपको आगाह करूंगा। वो मेडिकल स्पेशलिस्ट डॉक्टर था। आज तक इसने कोई ऐसा केस तो नहीं देखा। अमूमी तौर पर ऐसे केसेस फीमेल डॉक्टर्स ही संभाला करती थी, लेकिन फिर भी एक डॉक्टर होने की हैसियत से वो एक मसीहा था और जान बचाना तो इसका फर्ज था। बामुश्किल आधा घंटा गुजारा जब दोबारा इसे अजीब से हंगामों की आवाज आई। सेख्फा होकर इसने अपनी चेयर से उठते हुए वो बाहर की जानिब बढ़ा, जब गैलरी में इसे 2 नौजवान मर्द और इनके साथ खड़ी एक औरत नजर आए जो अजीब से तैश में मुब्तला थे। डॉक्टर नोरेज को देखकर वो दोनों नौजवान इनकी जाने मतवज्जो हुए और इनमें से एक ने बदतमीजी की हद पार करते हुए इन्हें मुखातिब किया था। जाकर इस लड़की को देखें जो चीख चीख कर बच्चा पैदा करने की कोशिश कर रही है। अगर बच्चा पैदा होता है तो ठीक है, वरना निकाल बाहर फेंके इसे ताकि हम इस मुसीबत को घर ले जाएं। इसे ऐसे लोगों से निपटने का तजर्बा था। वो नरमी से इनकी जाने बढ़ा। देखें, परेशान होने की जरूरत नहीं है, इस वक्त कोई लेडी डॉक्टर अवेलेबल नहीं है। इससे पहले कि वो अपनी बात मुकम्मल कर लेता, वो औरत तेज लहजे में इसकी जानिब देखकर धारी, तो आप जाकर देख लें अंदर किसी का गंदा खून पेट में पाल कर वो लड़की हमारे सर पर मुसीबत की तरह मुसल्लत है। अगर कोई इलाज बनता है तो ठीक है, वरना हम इसे वापस लेकर जाएं।
कहाँ रात के इस बजे मेरे बेटे जलीलो ख्वार होते फिरें इस मनूस लड़की के लिए। वो हैरान और परेशान इनका चेहरा देखता रह गया। एक औरत होकर वो एक औरत के लिए ऐसे अल्फाज इस्तेमाल कर रही थी। क्या वो आपकी बहू है? न जाने वो क्यों पूछ गया। अल्लाह माफ करे, ऐसी लड़की को मैं भला अपनी बहू बनाती हूँ? मेरे शौहर के सौतेले भाई की बेटी है, कुछ अर्सा पहले फरार हो गई थी। जब वापस आई तो पेट में किसी का नाजायज बच्चा था, और अब मुसीबत की तरह देखें और इसे इस मुसीबत से निजात दें। बेहतर है कि बच्चे को इधर उधर कर दें, आपको रकम अदा कर दी जाएगी जो आप मांगेंगे। अब वो आहिस्तगी से इसके जाने बढ़कर इसे सरगोशी से अपने साथ मिलाने की कोशिश कर रही थी, और नोरेस के चेहरे की रंगत लम्हे भर में बदल गई। बड़ी मुश्किल से इसने खुद को काबू में रखा था। देखें, ये हॉस्पिटल है और आप एक डॉक्टर के सामने खड़ी हैं आंटी। मरीजा की सेहत और सलामती की दुआ मांगे बस। वो आगे बढ़ने लगा, वरना मुमकिन था कि वो धकेलते हुए इन्हें अस्पताल से बाहर निकाल देता। ऐसे लोग दूसरे लोगों पर मुसलत होकर इनकी जिंदगी को बर्बाद कर देते हैं। जैसे जैसे वो आगे बढ़ता जा रहा था, इस लड़की की चीखें इसके कानों में अजीब सी अजियत घोल रही थी। न जाने क्यों अनजानी सी आवाजें आपस में टकरा कर इसके जहन में वो अक्स उभार रही थी जिसे वो पिछले कितने महीनों से फरामोश करने की कोशिश कर रहा था। वो अक्स जो बेवजह ही इसके जहन पर किसी साए की तरह मंडलाता रहता, और वो हमेशा इसे जान छुड़वाने के चक्कर में रहता। मास्क में छुपे चेहरे और हाथों पर ग्लव्स चढ़ाए हुए इमरजेंसी में दाखिल हुआ सिस्टर नाज फौरी इसकी जाने बढ़ी थी। सर बस कुछ ही देर है, सब्ज रंग का पर्दा लड़की के चेहरे के सामने लहरा रहा था और इसके बाकी वजूद को भी ढांप रहा था। वो हरगिज नहीं चाहता था कि वो किसी भी लड़की को बगैर वजह के देखे या इस हालत में इसके करीब जाकर इसका चेकअप करे। वो कुछ दूरी पर खड़ा रहा। डॉक्टर नाज को वो इंजेक्शंस के मुतालिक तफसील समझा रहा था, जबकि दूसरी नर्सेज डिलीवरी की कोशिश में थी। और अचानक एक जोरदार चीख के साथ वो वजूद खामोश हो गया। इसने पलट कर देखा था। सिस्टर नाज फौरी इस लड़की की जानिब बढ़ी। वो अभी भी चंद कदमों के फासले पर खड़ा था। एवरीथिंग ओके सर, लड़की बेहोश हो गई है, ये कोई बड़ी बात नहीं है। अमूमी तौर पर ऐसी कंडीशन में लड़कियां होश खो देती हैं। बच्चा हो चुका था और वो रोता हुआ नन्हा सा वजूद इस वक्त नर्स संभाल रही थी। न जाने के सांस के तहत इसने पलट कर इस सफेद रुई जैसे वजूद को देखा। इसके दिल को ठेस पहुंची थी। ये वजूद था जो दुनिया में तो आ चुका था, लेकिन शायद कोई भी इसे कबूल करने के हक में नहीं था। कुछ लोग दुनिया में बदकिस्मती के साथ जन्म लेते हैं और शायद इसका शुमार भी इन्हीं लोगों में होता था। इसका दिल चाहा कि वो करीब चला जाए, इसकी नन्ही नन्ही सी बंद आंखों को देखे, इसकी मुट्ठियों को छू कर इसे महसूस करे। आखिर वो किसका खून था? कौन था जो इसे दुनिया में लाने का सबब बना और फिर इसकी सरपरस्ती नहीं कर पाया? लेकिन फिर पलट कर वो कमरे से बाहर चला गया। बाहर जाकर इसने ये बताना भी मुनासिब नहीं समझा था कि बेटा हुआ है। वो इस वक्त सिर्फ आराम करना चाहता था। अजियत इसके रगों पे में फैल गई और कमरे में आकर अपने कोट को उठाकर वो सीधा फ्लैट की जानिब बढ़ गया जो इन्हें फराहम किया गया था। इसमें एक कमरा इसके लिए मखसूस था जहां वो अपने आराम का वक्त गुजारता, जहां का सारा वक्त बस इसके नाम होता। फ्रेश होकर इसने कॉफी बना ली। न जाने पिछले कितने दिनों से इसकी माँ मुसलसल कॉल्स करती और इसे घर वापस आने के लिए कहती, लेकिन इसका दिल ही नहीं चाहता था। कड़वी कॉफी के सिप लेते हुए वो मुसलसल इस लड़की के बारे में सोच रहा था जो इसके वजूद का हिस्सा बनी। बिल्कुल इस तरह वो आंधी तूफान की जैसी इसकी जिंदगी में आई थी और इसकी पूरी जिंदगी को हिलाकर रख दिया। वो दिन वो कभी भी फरामोश नहीं कर सकता जब वो इसके पहलू में आकर बैठी और बदल सा नजरें झुका बैठी रही। एक रोज इसकी माँ की कॉल आई। इन्होंने फौरन इसे शहर से घर आने के लिए कहा तो वो हैरान और परेशान घर चला आया, क्योंकि इसकी माँ ने यही कहा था कि इसकी तबीयत शदीद खराब है। वरना जितने टफ दिन चल रहे थे, इन दिनों में आने का वो तसव्वुर भी नहीं कर सकता था। जैसे वो घर में दाखिल हुआ, एक बम इसके सर पर फोड़ा गया। इसने अपने घर में एक वजूद का इजाफा देखा था। पहली बार वो किचन से निकलती हुई इसे दिखाई दी
اور وہ اس پر زیادہ توجہ دیے بغیر اپنی ماں کے کمرے کی جانب بڑھ گیا۔ ان کے ہاتھوں کو نرمی سے تھامے وہ ان کے چہرے کو دیکھ رہا تھا۔ آپ کو اپنا خیال رکھنا چاہیے تھا، معمولی سے بلڈ پریشر کو آپ سر پر سوار کر لیتی امی۔ وہ ہمیشہ ان کی اس عادت سے خائف رہتا۔ تم تو جانتے ہو کہ مجھے کتنا ڈر لگتا ہے، بھلا انسان ہے، تم سے بچھڑ جانا۔ وہ ہمیشہ ایموشنل بلیک میلنگ پر ہوتا رہتی تھی۔ ہمیں پلیز ایسی باتیں نہ کریں۔ وہ شدید بدمزہ ہوا۔ اچھا ٹھیک ہے، نہیں کرتی، لیکن یہاں میں نے جس مقصد کے لیے تمہیں بلایا وہ تمہیں ہر حال میں پورا کرنا ہوگا۔ تم جانتے ہو تم میرے ایک ہی بیٹے ہو اور میری ساری خواہشیں تم سے منسلک ہیں۔ وہ خوبرو جوان اپنی بادامی آنکھوں سے اپنی ماں کو دیکھتا رہا۔ جب بھی انہیں کوئی بات منوانی ہوتی تھی وہ ہمیشہ ایسے ہی بات کا آغاز کرتی تھی، لیکن اس وقت تک اسے اندازہ نہیں تھا کہ وہ جو کچھ منوانے جا رہی ہیں وہ اس کے لیے ناقابل قبول ہوگا۔ آپ جانتی ہیں میں آپ کی بات نہیں ٹال سکتا، بتائیں مجھے۔ نمرا بھی کمرے میں داخل ہو گئی۔ نمرا اس کی چھوٹی اور چہیتی بہن جو اس کی ماں کی بے حد لاڈلی تھی۔ اپنے موبائل کو دیکھتی وہ وہیں صوفے پر براجمان ہو گئی۔ میں چاہتی ہوں کہ تم انابیہ سے نکاح کر لو۔ وہ جھٹکا کھا کر دور ہوا تھا۔ کیا مطلب ہے آپ کا؟ کون انابیہ؟ حالانکہ دوپہر میں اس کا سرسری سا تعارف کروا چکی تھی، لیکن نہ ہی وہ اس کی جانب توجہ دے پایا اور نہ ہی اس نے اس کے متعلق جانا تھا۔ انابیہ میری خالہ زاد بہن ہے، میں چاہتی ہوں کہ تم اس سے نکاح کر لو۔ اگر وہ اس گھر میں پناہ کی تلاش میں آئی ہے تو اسے پناہ دے کر اپنے نام کر لو، اور سمجھو اس میں تمہاری ماں کی مرضی شامل ہے۔ اس کے دونوں ہاتھوں کو نرمی سے پکڑ کر وہ اس کے بالوں کو اپنے ایک ہاتھ سے سنوار رہی تھی اور وہ حق تک اس کے چہرے کو دیکھتا رہ گیا۔ امی آپ ہوش میں ہیں؟ آپ جانتی ہیں کہ آپ کیا کہہ رہی ہیں؟ اس کا سوالیہ لہجہ دکھ میں ڈوبا ہوا تھا۔ اس کی ماں اس کی شخصیت اور اس کے مزاج کو خوب اچھی طرح جانتی تھی۔ اس نے جتنی محنت سے سب کچھ حاصل کرنا چاہا تھا اور جب سارے خوابوں کی تکمیل کا وقت آیا تو اس پر اپنی مرضی مسلط کر رہی تھی۔ میں تمہیں جانتی ہوں میری جان، لیکن یہ میری خواہش ہے، اگر تم چاہو تو اپنی مرضی سے دوسری شادی کر لینا، لیکن انابیہ سے نکاح کر لو۔ ان سے اپنے دونوں ہاتھ چھڑواتے ہوئے وہ فوراً اٹھ کھڑا ہوا تھا۔ آئی ایم سوری امی، لیکن میں آپ کی یہ بات نہیں مان سکتا۔ صاف منہ پر انکار کرتے ہوئے وہ کمرے سے باہر نکل گیا، اور اس وقت وہ اسے سیڑھیاں اترتی ہوئی دکھائی دی تھی۔ ایک بھرپور نگاہ سے اس نے اس لڑکی کا جائزہ لیا تھا جس پر پہلے وہ نظر بھی نہیں ڈال پایا۔ 20-22 سال کی لڑکی جس کے چہرے کی پرکشش رنگت اس وقت پیچ کلر کے دوپٹے میں دمک رہی تھی۔ بڑی بڑی آنکھیں، چھوٹے چھوٹے لب اور چہرے پر پھیلا ہوا خوف۔ اس نے بس نظریں اٹھا کر نوریز کی جانب دیکھا اور اگلے لمحے نظریں جھکاتی وہاں سے ہٹ گئی اور وہ بھی سر جھٹکتے اپنے کمرے کی جانب بڑھا تھا۔ جلدی جلدی میں وہ اپنا سامان پیک کرنے لگا۔ اسے یہاں سے جانا تھا، ورنہ نہ جانے اس کی ماں کیا کر لیتی۔ وہ ہمیشہ اس پر اپنی مرضی مسلط کرتی آئی تھی۔ ہمیشہ سے اس نے وہی کیا جو اس کی ماں نے چاہا، لیکن اب اور نہیں۔ وہ ان کی ایک بات بھی برداشت نہیں کر سکتا تھا۔ اپنے بیگ کو کمپلیٹ کیے، اپنے کاغذات اٹھا کر اس سے پہلے کہ وہ پلٹ کر کمرے سے نکل جاتا، نمرا خوفزدہ چہرہ لیے کمرے میں داخل ہوئی۔ بھائی امی کی طبیعت خراب ہو رہی ہے، پلیز کمرے میں آئیں۔ اور وہ سب کچھ چھوڑتے ہوئے سیڑھیاں پھلانگتے ان کی جانب بڑھا تھا۔ وہ شوگر اور بلڈ پریشر کی مریضہ تھی، اس بات سے تو وہ واقف تھا کہ تھوڑا سا سٹریس ان کی طبیعت کو بگاڑ دیتا، لیکن اس وقت اس کی ماں جس جذباتی پن میں مبتلا تھی اس بات سے بھی وہ خوب واقف تھا۔ نمرا فوراً پانی لینے کے لیے کچن کی جانب بڑھی۔ وہ اپنی ماں کے کمرے میں داخل ہوا جہاں وہ لڑکی کھڑی انہیں سنبھال رہی تھی۔ وہ ان کی ہتھیلیوں پر اپنے ہاتھ رگڑتی بار بار ان کے چہرے کو تھپ تھپا رہی تھی، اور راحیلہ بیگم کی آنکھیں بند ہوتی جا رہی تھیں۔ اسے کھینچ کر سائڈ پر کرتے ہوئے وہ جلدی سے راحیلہ بیگم کی جانب بڑھا اور اس کی گرفت پر سرخ ہوتے ہوئے وہ فوراً چند قدم دور ہو گئی۔ امی پلیز آنکھیں کھولیں، امی امی۔ نمرا فوراً پانی لے کر آئی۔ اس نے دراز سے ان کی ٹیبلٹس نکال کر ان کے منہ میں رکھی۔ پانی پلانے کے بعد انہیں سیدھا کر دیا۔ پریشانی سے ان کے چہرے کو دیکھتا رہا۔ دنیا میں اگر اس کے پاس کوئی سہارا تھا تو وہ صرف ماں کا سہارا تھا، جسے وہ اپنا سب کچھ تسلیم کرتا تھا، اور ایک وہی رشتہ جس کے کھو جانے پر وہ خود کو خالی محسوس کرتا۔ ان کے قریب بیٹھ کر ان کے ہاتھ کو تھام کر وہ اس پر لب رکھے،
बुरी तरह रो पड़ा। इस जिंदगी ने इसके साथ जितने भी खिलवाड़ किए थे, इन सारे खेलों में वो हमेशा जीत पर कायम रहा। इसे हमेशा जीत को चुना था, चाहे फिर इसके लिए इसे जितनी मेहनत करना पड़ती, लेकिन रिश्तों की बाजी में वो हार जाता। शाम तक राहिला बेगम ने अनजाने से जिद लगाए रखी। इन्होंने साफ कह दिया कि अगर वो निकाह नहीं करेगा तो वो भी एक नवाला अपने हलक से नीचे नहीं उतारेंगी। और वो बेबसी से इनके चेहरे को देखता रहा। अम्मी, खुदा का वास्ता है मेरे और निम्रा के बारे में सोचें। अगर आप खाना नहीं खाएंगे तो आपकी तबीयत मजीद बिगड़ जाएगी। वो इनकी बेतहाशा करीब बैठा था। निम्रा चंद कदमों के फासले पर बैठी बस अपने मोबाइल से छेड़खानी कर रही थी। इसकी माँ का ये रोज का था और इस पर मगजमारी करते हुए वो अपने वक्त को जाया नहीं करना चाहती थी। सो कुछ देर इनके चेहरों को देखकर इनकी बातें सुनती रही और फिर सर झटक कर उठकर कमरे में चली गई। कमरे में जाने से पहले इसने अनाबिया को अपने कमरे में चाय लाने के लिए कहा। जब से वो लड़की इस घर में आई थी, इन्होंने मुलाजमों को भी छुट्टी दे दी। घर के सारे कामकाज को इसने संभाल लिया। मुकद्दर इसे खींचकर इनके दरवाजे तक ले आया, लेकिन यहाँ आकर जिस बेबसी ने इसे घेर लिया वो नाकाबिले बयान थी। मैंने पूरी जिंदगी तुमसे कुछ नहीं मांगा नौरेज, सब कुछ तुम पर लुटा दिया। तुम्हारी खातिर, तुम्हारे अब्बू के चले जाने के बाद मैंने दूसरा सहारा नहीं ढूंढा और आज तुम मुझे बेसहारा छोड़ रहे हो। वो दुख से इनके चेहरे को देख रही थी। अम्मी, मैं आपको कभी बेसहारा नहीं छोड़ सकता, लेकिन मेरी ख्वाहिशों के बारे में भी सोचें। मैं भी इंसान हूं, दिल रखता हूं। वो बस इन्हें समझाना चाहता था। क्या तुम किसी और को पसंद करते हो? इसने चुपचाप नफी में सर हिला दिया। इसकी माँ के लिए यही सबसे बड़ा मसला था कि वो किसी और को पसंद न कर ले, वो इनकी मर्जी पर अपनी मर्जी को मुसल्लत न कर दे। तो फिर ठीक है, तुम परसों या नाबिया से निकाह कर रहे हो, खामोशी से निकाह होगा, इसके बाद तुम चाहे चले जाना, लेकिन मुझे इसके साथ तुम्हारे ताल्लुकात ठीक चाहिए। मैं चाहती हूँ कि तुम इसके साथ निकाह करो, मेल जोल बढ़ाओ और बस। जाने सर झुकाकर कितनी देर बैठा रहा। वो लड़की इसके गले का कांटा बन चुकी थी। ना ही वो यहाँ आती और ना ही इसकी माँ ये जिद पकड़ती। इससे बेवजह सा गुस्सा अनाबिया पर आने लगा और फिर सर उठाकर इसने वो कह दिया जो कहने के बारे में वो कभी सोच भी नहीं सकता था। ठीक है, मैं करूंगा निकाह, लेकिन इसके बाद मैं अपनी मर्जी करूंगा। आप मुझ पर कभी भी जोर नहीं डालेंगी कि मैं इस रिश्ते को बढ़ाऊं या इसे हमेशा अपने साथ रखूं। मेरी और इसकी राहें मुख्तलिफ हैं। वो मुझ पर मुसल्लत की गई लड़की है। ये कहते हुए इनके चेहरे को निहाल छोड़कर वो उठ खड़ा हुआ। वो तो अंदर तक सरशार हो गई। बाहर दरवाजे के करीब खड़ी वो लड़की चुपचाप वापस पलट गई। वो यहाँ से राहिला बेगम का हाल अहवाल जानने के लिए आई थी, लेकिन इस शख्स के मुंह से अपने लिए अल्फाज और राहिला बेगम की ख्वाहिश का सुनकर न जाने क्यों इसके हाथ पांव कांपने लगे। कहाँ वो नर्मो नाजुक सी नफीस लड़की जिसे जमाने के रंग ढंग का नहीं पता था, और कहाँ से वो पढ़ा लिखा खूबरू डॉक्टर जिसकी राह शफाफ थी, जिसकी मंजिल इसके बेहद करीब थी। वो चाहे जिसकी जानिब हाथ बढ़ाता वो खुश दिली से इसका हाथ थाम लेती। वो सच्ची तो कह रहा था, वो बोझ थी और बोझ अपने कंधों पर लादा जाता है। इस कमरे में आने के बाद अपने घुटनों पर सरक कर वो बुरी तरह रो पड़ी। जिस मुसीबत से भाग कर वो यहाँ आई थी, इससे दुगनी बड़ी मुसीबत ने इसे घेर लिया। अगर राहिला बेगम ये चाहती थी कि इनका बेटा इससे निकाह कर ले तो इसमें इनका एहसान तो था, लेकिन इनके बेटे की जिंदगी की बर्बादी थी। वो ये भी जानती थी कि वो कभी भी इसकी मोहब्बतों की वारिस नहीं बन पाएगी। अगर इसका नाम हासिल कर भी लिया तो वो मुकाम शायद हासिल न कर पाए जो इससे कर लेना चाहिए था। इन्हीं सोचों के ताने बाने बुनते वो बेदम सी लेट गई। न जाने कितनी देर के बाद नींद इसकी पलकों पर उतरी और वो आहिस्ता आहिस्ता इसने खुद को नींद के हवाले कर दिया। इसने कभी भी नहीं सोचा था बाबा के गुजर जाने के बाद दिन इस कदर बेकैफ गुजरेंगे। बाबा ने अपने जीते जी अपनी जमीन इसके नाम करवा दी। ना सिर्फ अपनी जमीन बल्कि अपना घर, अपना सब कुछ अपनी बेटी के नाम करवा दिया, क्योंकि वो जानते थे कि इनकी आंखें बंद करने की देर है, लोग इस पर मुसल्लत हो जाएंगे और कुलखानी करवाने के बाद इसके सुतेले चचा, जिन्होंने आज तक इसके बाप की तीमारदारी नहीं की थी, इसके जाने बढ़े और नरमी से इसके सर पर अपना हाथ रख दिया। आज से मैं तुम्हारा बाप हूं, तुम मेरे घर रहोगी, मेरे बच्चों के साथ मिलकर रहोगी।
जैसे वो तुम्हारे बहन भाई हैं, और इसने शफकत को ढूंढते हुए इनके सीने से सर टिका लिया। इसकी आंखें आबदीदा हो गईं। ये रिश्ते जिनके लिए इसका बाप तरसते तरसते मर गया, अगर इसके मर जाने के बाद भी इसे मयसर आ रहे थे तो वो इन्हें संभालना जानती थी। नवाजुद्दीन इस रोज इसे अपने घर ले आया। इसकी बीवी राश्ता तो सदके वारी जा रही थी। इसे लगा था कि इसे महफूज पनाहगाह मिल गई है, वो पनाहगाह जो सिर्फ तस्वर की जा सकती है। नवाज साहब और राश्ता बेगम के 2 बेटे और 2 बेटियां थी। बड़ी बेटी शादीशुदा थी। दोनों बेटे भी अपने अपने घरों में खुश और मुतमईन थे, जबकि एक बेटी अभी कंवारी थी। सो वो इस इत्मीनान में भी थी कि कम से कम इसे यहाँ पर किसी लालच या मकसद के लिए नहीं लाया गया। इन रिश्तों में मोहब्बत और खुलूस ढूंढते ढूंढते शायद इस वक्त तक वो बहुत आगे निकल जाती, जब इस शाम इसने नवाज साहब और राश्ता बेगम की बातों को सुन लिया। किचन में काम करती वो मुकम्मल इन पर समात के पहरे बिछाए बैठी थी, जो आहिस्तगी से एक दूसरे से बातचीत कर रहे थे। शायद इन्हें लगा था कि वो यहाँ नहीं है, लेकिन वो किचन में ही खड़ी थी। कोने में प्याज काटती वो बस इनकी बातों को सुन रही थी। आपने तो कहा था कि इस लड़की को ले आएंगे और इसके बाप की सारी जमीन भी हमारे नाम हो जाएगी। राश्ता बेगम शदीद गुस्से में थी। नवाज साहब ने नरमी से इन्हें खामोश रहने के लिए कहा। कुछ दिनों की बात है, अभी इसके बाप को मरे हुए ज्यादा दिन नहीं हुए। तुम फिक्र ना करो, सब कुछ हमारा है और मैं सब कुछ हासिल कर लूंगा। वो धक से रह गई। ये वही रिश्ते थे जिनकी मोहब्बत का खुमार इसकी आंखों में छलकता था, जिनकी मोहब्बत की वजह से वो खुद को खुशनसीब तस्वर करती थी, और ये रिश्ते इसके सामने बेनकाब हो रहे थे। मैं अब ज्यादा बर्दाश्त नहीं कर सकती। वो जुनैरा के साथ उठती बैठती, खाती पीती है, हमारे घर में ऐश कर रही है, तो हमारा भी हक बनता है कि इसके सब कुछ को हत्या ले। लेकिन इसके बाद वो इस घर में नहीं रहेगी। जहां भी रहे, लेकिन मैं इसे यहाँ नहीं रहने दूंगी। वो चुपचाप खड़ी रही। आंखों में मौजूद पानी की वजह बदल चुकी थी। सुर्ख चेहरे के साथ वो न जाने कितनी देर अपनी बेबसी के तमाशे को देखती रही। खुदा ने इसके बाप का साया इसके सर से हटा लिया था और इसे ऐसे दुख में मुब्तला कर दिया जो इसके लिए नाकाबिले बयां था। तकरीबन पूरा हफ्ता वो बीमारी से फनकती रही। शदीद बुखार ने इसे अपनी लपेट में ले लिया और इसकी वजह से वो सिर्फ इसी खौफ में मुब्तला थी कि अब इसका क्या होगा। जब सब कुछ इसके नाम से अपने नाम मुंतकिल करवा लिया जाएगा तो इसके बाद क्या इसका कोई साहिबान नहीं होगा, कोई निगहबान नहीं होगा जिसके हाथों को थाम कर वो बस महफूज नजरों से इसे देखती रहे, जिसकी मुस्कुराहट से वो खुद को मोतबर तस्वुर करने लगे। और ये सारे सपने जिसकी हम उम्र लड़कियां अपनी आंखों में सजाती हैं, वो टूट कर रेजा हो रहे थे। इस रोज ने नवाजुद्दीन खुद इसके पास आए। बेटा, मैं चाहता हूं कि तुम्हारे बाबा की इस जमीन के जो भी कागजात हैं वो मेरे हवाले कर दो। वो बस इनका चेहरा देखती रही थी। क्यों चचा जान, वो सब कुछ तो मेरा है, वो कह गई, और नवाजुद्दीन के चेहरे की रंगत बदली। इनका हाथ अब इसकी चोटी में उलझा वो समझ नहीं पाई। हमारा खाती हुई और कहती हो कि ये सब कुछ तुम्हारा है। शर्म आनी चाहिए तुम्हें राश्ता बेगम। कमरे में दाखिल हो गई। वो चीख भी नहीं पाई, बस इसके खुदगर्ज चेहरों को देखती रही। वो सब कुछ तुम्हारा नहीं है, तुम्हें रुखसत करेंगे, जहेज देंगे, लेकिन इसके बाद वो सब कुछ हमारा है, हमारा भी हिस्सा बनता है। भाई साहब, भला ऐसा कैसे कर सकते हैं कि अपने जीते जी सब कुछ तुम्हारे नाम मुंतकिल करवा दें? ये कागजात तो तुम्हें अपने चचा के नाम करने ही होंगे। इस घर में कोई भी ऐसा नहीं था जो इस पर रहम खाता, कोई भी ऐसा नहीं था जो इसकी बात सुन लेता सवाए जुनैरा के। और इसे इस नाजुक सी लड़की पर तरस क्यों आ गया? जब वो यहाँ आई थी तो इसे लगा कि इसकी बहन की कमी पूरी हो गई है। वो बेवजह इस मुखलिस लड़की से मोहब्बत करने लगी थी। इसके पास बैठती, इसकी एहसास बड़ी बातें सुनती, लेकिन जब इसके माँ बाप की आंखों पर लालच की पट्टी बनती तब इसके पास और कोई रास्ता नहीं था। तुम ऐसा करो, यहाँ से चली जाओ, शहर चली जाओ, किसी भी यतीम खाने में चली जाना, लेकिन यहाँ से चली जाओ। इस रोज वो सोने के लिए लेट रही थी जब जुनैरा ने इसे देखकर कहा। वो चुपचाप चत लेटी छत को घूर रही थी। तुम्हें लगता है कि घर से निकली हुई लड़कियों के लिए कोई रास्ता होता है? इसके लब आहिस्ता आहिस्ता लर्ज रहे थे। जुनैरा भी दुख में मुब्तला रही। मैं तुम्हें यहाँ से निकालूंगी, तुम यहाँ से चली जाना।
اس کے ماموں نہیں تھے، ہاں اس کی ماں کی ایک کزن تھی، خالہ زاد، جس سے اس کی ماں اکثر ملاقات کرنے کے لیے جاتی۔ تم ایسا کرو کہ اپنی خالہ کے پاس چلی جاؤ، وہ شہر میں رہتی ہیں، تمہیں اپنے پاس رکھ لیں گی۔ یہاں بابا تمہاری جائیداد کو بھی ہتھیا لیں گے اور تمہیں ساری زندگی نوکر بنا کر رکھنا پڑے گا۔ اس بات کو تو وہ جانتی تھی، اس بات کو وہ سمجھتی بھی تھی۔ شاید وہ سب کچھ ان کے نام کر کے ان کی ہوس کو بھی مٹا دیتی، لیکن داؤد کی نظریں جو ہر وقت اس کے اطراف میں پھرتی رہتی، جو ہمیشہ اس پر اپنے پہرے بچھائے رکھتا، اور اس سے یقین تھا وہ کسی نہ کسی روز اس کی عزت پر ہاتھ ڈالے گا۔ حالانکہ وہ 2 بچوں کا باپ تھا، کچھ عرصہ پہلے اس کی شادی ہو چکی تھی اور اس کی بیوی کافی غسیلی تھی، جسے نابیہ کی موجودگی میں داؤد کا یہاں آنا کھٹکتا تھا، لیکن پھر بھی وہ کسی نہ کسی طرح اس گھر میں آ جاتا۔ 1-2 بار تو اس نے نابیہ کا ہاتھ نامحسوس طریقے سے چھو لیا، اس کے ہاتھ کو چھونے کی کوشش کرتا، اس سے بہکانے کی کوشش کرتا، اور وہ ہمیشہ سے بھاگ کر اپنی عزت بچا لیتی، لیکن اب اسے یقین ہو چکا تھا اگر یہ سب لوگ اس کے خلاف ہو جائیں تو وہ یہاں اپنی عزت بھی نہیں بچا پائے گی۔ اور اس روز اپنے چند جوڑے اور اپنے کاغذات سنبھال کر وہ زنیرہ کے ساتھ ہی نکلی تھی۔ زنیرہ اسے بس سٹاپ تک چھوڑنے کے لیے آئی، وہ ہمیشہ سے اس کے ساتھ تھی۔ زنیرہ کے گلے لگ کر وہ بے تحاشا رو پڑی۔ اگر میں زندہ رہی تو واپس آ جاؤں گی، دعا کرو مجھے کوئی ٹھکانہ مل جائے۔ وہ بس روئی جا رہی تھی۔ زنیرہ نے اس کے آنسو صاف کیے۔ تمہیں مضبوط بننا ہے، خود پر اعتماد کرو، سیدھا اپنی خالہ کی طرف چلی جانا، ان سے سارا حال بیان کر دینا اور ان کے پاس ٹک جانا۔ خدا مسبب الاسباب ہے نا، اگر اس پر یقین کر کے یہاں سے جاؤ گی تو وہ تمہارے لیے ضرور کوئی نہ کوئی راستہ نکال دیں گے۔ اور یوں وہ راحیلہ بیگم کے گھر آئی تھی۔ یہ بھی اس کی غلطی تھی کہ اس نے سب کچھ راحیلہ بیگم کے سامنے دہرا دیا۔ وہ نہیں جانتی تھی کہ مقابل کی نیت کیا ہے۔ راحیلہ بیگم نے وقتی طور پر اسے محبت دکھائی اور اسے اپنے پاس رکھ لیا۔ سو اسے لگا تھا کہ ان کے دل میں اس کی ماں کی محبت جاگ اٹھی، اور اب جب وہ اپنے بیٹے کو نکاح کے لیے قائل کر رہی تھی تو اسے لگا شاید وہ زندگی بھر ان کا احسان نہیں اتار پائے گی۔ وہ کبھی بھی احسان فراموش لڑکی نہیں تھی۔ یہاں آ کر اس نے نمرہ میں زنیرہ کو تلاش کرنا چاہا تھا، لیکن اسے معلوم ہوا کہ زنیرہ کو تو وہ پیچھے چھوڑ کر آئی ہے۔ اس کے پیچھے کیا ہنگامے ہوئے ہوں گے، زنیرہ کو کون سی سزا ملی ہوگی، لیکن پھر بھی وہ وہاں سے نکل آئی تھی، اور یہی اس کے لیے کافی تھا۔ اگر اس کا چچا اسے ڈھونڈنے کی کوشش بھی کرتا تو شاید اسے اندازہ نہیں تھا کہ وہ کم از کم یہاں تک نہیں آ سکتا۔ راحیلہ خالہ کا ذکر ان کے سامنے نہیں کیا تھا۔ راحیلہ بیگم نے ایک کامدار لباس اس کے حوالے کرتے ہوئے اسے تاکید کی کہ وہ 2 بجے تیار رہے۔ آج 2 بجے اس کا نکاح تھا، نوریز سے۔ اس شخص سے جسے وہ جانتی نہیں تھی، آج تک جس نے اسے مخاطب نہیں کیا تھا، وہ شخص جو اس کے مقابلے میں بہت خوبصورت اور پڑھا لکھا تھا، وہ ایسے شخص کے حوالے کی جا رہی تھی، اور سب سے بڑھ کر خدا کے حوالے۔ اس کے کمرے میں اس وقت وہ اپنی معصومیت کی دھاک بٹھائے بیٹھی تھی۔ راحیلہ بیگم نے اسے صاف لفظوں میں سمجھا دیا تھا کہ اس کے بیٹے سے کسی بھی طرح کا مطالبہ نہ کرے۔ یہ نکاح جس مجبوری میں ہوا ہے وہ بخوبی جانتی ہے۔ وہ کمرے میں داخل ہوا، بس خاموش، چپ چاپ سا، سنجیدہ مزاج لیے وہ اس کے سامنے بیٹھا تھا۔ اس نے پلکیں اٹھا کر اس شہزادے کو دیکھا تھا، وہ خود بھی کسی سے کم نہیں تھی۔ براؤن آنکھوں والی لڑکی اگر پلکیں اٹھا کر دیکھتی تو اتنی کشش رکھتی تھی کہ کچھ دیر کے لیے مقابل ٹھہر کر اسے دیکھتا رہ جاتا۔ میں جانتا ہوں کہ آج رات ہر لڑکی کی طرح تمہارے بھی خواب بڑے بڑے ہوں گے انابیہ۔ وہ اسے ڈائریکٹ اس کے نام سے مخاطب کر رہا تھا۔ انابیہ نے دھڑکتے ہوئے دل کے ساتھ پلکوں کو جھکا لیا۔ ہمارا نکاح ہو چکا ہے، ہمارے درمیان ایک مضبوط تعلق ہے، ہو سکتا ہے میرے دل تک سرایت کر جائے، لیکن ابھی ناممکن ہے۔ بہتر ہے کہ مجھ سے کم ہی امیدیں رکھنا۔ اٹھ کر جانے لگا تھا جب انابیہ نے اس کا ہاتھ تھام کر اسے اپنے پاس بٹھا لیا۔ بابا کے بعد اگر میں نے کسی شخص پر اعتماد کیے تو وہ آپ ہیں نوریز، اور مجھے یقین ہے کہ آپ میرا اعتماد نہیں توڑیں گے۔ اس نے ہمت کر کے اپنا اعتماد اس کے حوالے کر دیا تھا۔ بہت دیر تک اس کے سرخ چہرے اور نرم لہجے کو دیکھتا رہا۔ میں نے کہا مجھ سے اتنی امیدیں مت رکھنا، ہو سکتا ہے میں تمہاری امیدیں توڑ دوں۔ اس بار وہ ہلکا سا مسکرایا تھا، اور اس کے مسکراہٹ میں ڈھلے ہوئے لبوں کو دیکھتے ہی وہ پلکیں جھکایا اپنی ہاتھوں کی لکیروں کو دیکھتی رہی، جس سے خدا نے آپ کا نام میرے ہاتھ کی لکیروں میں لکھا ہے۔
آپ کو میرے دامن میں ڈالا ہے وہ مجھے آپ کی محبت سے بھی نوازے گا۔ نوریز میں تب تک انتظار کروں گی جب تک کہ آپ کے لیے قابل محبت نہ بن جاؤں۔ اسے اچھا لگا تھا، وہ اس کی بات سمجھتی تھی۔ ایسا نہیں تھا کہ وہ پڑھی لکھی نہیں تھی۔ اس کے بابا نے اسے ایف اے کروائی تھی اور اپنی ایف اے مکمل کرنے کے بعد اس نے حفظ بھی کر لیا۔ اس نے نوریز نے خود کو واپس جانے کے لیے تیار کر لیا۔ وہ جانتی تھی کہ وہ اسے روک نہیں پائے گی، جبکہ راحیلہ بیگم اس بات پر متفق نہیں تھی۔ انہوں نے ایک ہی موقف اپنایا ہوا تھا کہ اگر تم نے نکاح کیا ہے تو اس کے ساتھ تعلقات بڑھاؤ، اسے اپنے اعتماد میں لو، اب وہ تمہاری بیوی ہے۔ اور وہ یہ نہیں سمجھ پا رہا تھا کہ آخر اس کی ماں اس لڑکی کی جانب اتنی کیوں کھینچی چلی جا رہی ہے اور اپنے بیٹے کو اس سے جوڑنا چاہتی ہیں۔ امی، ہم دونوں نے اپنی مرضی سے ایک دوسرے کو سپیس پہ رکھی ہے۔ آپ جانتی ہیں کہ میں نے ابھی جاب کا آغاز کیا ہے، میرا واپس جانا ضروری ہے، اور ویسے بھی یہ ہمارا ذاتی مسئلہ ہے تو مجھے اس میں مداخلت کچھ خاص برداشت نہیں ہوگی۔ میں آج شام واپس جا رہا ہوں۔ کھانے کی میز پر اس نے دو ٹوک بات کر دی تھی اور راحیلہ بیگم کو خاموشی اختیار کرنا پڑی۔ اس کے پہلو میں وہ بھی چپ چاپ کھانا کھا رہی تھی۔ اسے اس لڑکی کی یہ بات بہت اچھی لگتی تھی کہ وہ بے وجہ باتوں میں دخل نہیں دیتی تھی، ضد نہیں لگاتی تھی۔ وہ اسے جتنا غلط سمجھتا تھا اس کے مقابلے میں وہ اتنی معصوم اور باحیا تھی۔ اسے اچھا لگتا تھا جس طرح وہ اس کی باتوں پر خاموش ہو جایا کرتی، جس طرح وہ اس پر آنکھیں بند کر کے یقین کرنے لگتی تھی، اور اس نے سوچا تھا کہ کم سے کم وہ اس کا یقین نہیں ٹوٹنے دے گا، کوشش کرے گا کہ اسے سنبھال کر رکھے۔ اس رات نہ جانے کیا ہوا تھا۔ شام کے قریب راحیلہ بیگم نے اسے اپنے کمرے میں بلایا۔ وہ بالکل عام سی شام تھی۔ نمرا ان دونوں کے لیے چائے بنا کر لائی۔ وہ چاہتی تھی کہ وہ جانے سے پہلے ان کے ساتھ چائے مل کر پیے۔ چائے کا کپ ختم کرتے ہوئے وہ چپ چاپ اٹھ کھڑا ہوا۔ مجھے دیر ہو رہی امی، میں بہت جلد چکر لگاؤں گا، یا پھر میرا ارادہ ہے کہ آپ سب کو بھی وہیں شفٹ کروا لوں، لیکن ابھی نہیں۔ اس کا سر بھاری ہو رہا تھا، آنکھیں بے وجہ سرخ ہو رہی تھیں۔ وہ اپنے کمرے میں چلا آیا۔ انابیہ شاید کچھ دیر پہلے ہی نہا کر نکلی تھی، اپنے گیلے بالوں کو آئینے کے سامنے کھڑی سلجھا رہی تھی۔ نوریز کا بیگ تیار تھا، وہ بس اب نکلنے والا تھا، اور نہ جانے کیا ہوا، وہ چلتا چلتا اس کے قریب آ گیا۔ صرف 2 قدموں کی دوری پر کھڑا وہ اسے دیکھ رہا تھا، اور اس کی تیز نظروں سے پزل ہوتی انابیہ اپنے دوپٹے کو سنبھالتی اسے دیکھنے لگی۔ آپ ٹھیک تو ہیں؟ آپ کو کچھ چاہیے؟ کچھ لا کر دوں آپ کو؟ وہی اصلی نرم لہجہ، مسکراہٹ کے ساتھ بات کرتا ہوا انداز۔ اس نے کمر سے تھام کر اسے اپنے قریب کر لیا۔ بے وجہ خماری اس کے سر چڑھ رہی تھی۔ کیا تم اتنی معصوم ہو، یا پھر میرے سامنے بننے کا ناٹک کرتی ہو؟ اس کی گردن کے قریب اپنی سانسیں چھوڑا تھا، اور انابیہ اپنے کامتے ہوئے وجود کو سمیٹتی اسے دیکھتی جا رہی تھی۔ معصومیت اور ناٹک کا کیا تعلق ہوتا ہے نوریز؟ مجھے لگتا ہے جو معصوم ہے وہ ناٹک نہیں کر سکتے، اور جو ناٹک کرتے ہیں وہ معصوم نہیں ہوتے۔ یہ دونوں چیزیں ایک دوسرے کے مخالف ہیں۔ نوریز نے گھماتے ہوئے اسے اپنے ساتھ لگا لیا تھا۔ اس کے گیلے بال اس کی کمر پر بکھرتے چلے گئے۔ تم خوبصورت ہو، اگر میں تمہارے قریب رہا تو خود کو تمہاری محبت سے باز نہیں رکھ پاؤں گا، اس لیے تم سے دور چلا جاتا ہوں۔ اور اب مزید مخمور ہو رہا تھا، اس کا لہجہ بھاری ہو رہا تھا، اور انابیہ عجیب سے احساس کے تحت اسے دیکھتی رہی۔ آپ کو دیر ہو رہی ہے، وہ ہلکا سا منمنائی تھی، اور اس نے چپ کر اسے اپنے بازوں میں بھر لیا۔ نہ جانے یہ کس چیز کا اثر تھا، نہ جانے کون سی خماری تھی جو اس کے وجود کو اپنی لپیٹ میں لے رہی تھی۔ اسے بستر پر لا کر وہ اس پر جھکا کسی سائے کی طرح، اور اپنی بڑی بڑی آنکھوں سے انابیہ نے اس کی آنکھوں میں دیکھنے کی جسارت کی تھی۔ اس کے لب ہلکے سے لرزے۔ وہ نہیں چاہتی تھی کہ وہ بے وجہ اس کے قریب آ جائے، لیکن اس کی آنکھیں بتا رہی تھیں کہ وہ اپنی مرضی سے اس کے قریب آنا چاہتا ہے۔ وہ اس کا شوہر تھا اور کبھی بھی اسے نہیں روک سکتی تھی۔ شرعی پیغامات پر عمل کرنے والی لڑکی بھلا کیسے کسی بھی طرح اپنے شوہر کو خود سے دور رکھ پاتی؟ وہ شوہر جس نے اسے سہارا دے رکھا تھا، وہ نرمی سے اس کی گردن پر جھکا، اپنے لب رکھ گیا۔ اس نے کانپتے ہوئے اپنے وجود کو نوریز کے سپرد کیا تھا۔ تم بہت خوبصورت ہو، بہت معصوم۔ شاید خدا نے تمہیں میرے لیے بنایا ہے۔
وہ آہستہ آہستہ اس کی گردن پر اپنے لب رکھتے ہوئے اس کے لبوں کو اپنی دسترس میں لے گیا۔ وہ بے تحاشا سرخ ہوئی تھی، سانس اکھڑنے لگی اور نوریز نے نرمی سے اسے چھوڑتے ہوئے اس کے وجود پر اپنا قبضہ قائم کیا تھا۔ آج کے بعد میں تمہارے وجود پر یہ مہر ثبت کر دوں گا کہ تم صرف میری ہو۔ اگر میرے نام سے رہو گی تو میرے احساس کے ساتھ رہو گی۔ یقین کرو، تم سے دور رہنا وبال جان ہے۔ وہ وقت پر بے تحاشا حسین تھا، اس کی زندگی کا سب سے خوبصورت وقت، جس کے بعد اسے یقین کر لیا کہ پروردگار نے اسے معجزہ خداوندی سے نوازا ہے۔ اسے لگا تھا کہ قسمت اس کے ساتھ کھڑی ہے، لیکن وہ یہ نہیں جانتی تھی کہ جو سیاہ اندھیرے اس سے نگلنے کے لیے تیار ہیں وہ کبھی بھی اس کا پیچھا نہیں چھوڑیں گے۔ وہ وقت ہو گئے اور ایک دوسرے کی دھڑکن پر اپنا پہرا جما لیا۔ دونوں ایک دوسرے کے وجود کا حصہ بن گئے۔ اپنی ساری شدتوں کو اس کے وجود میں انڈیلنے کے بعد وہ اس کے شانے پر سرکے سو رہا تھا اور وہ بس اس کے چہرے کو حفظ کرتی جا رہی تھی۔ وہ شخص ایک خوبصورت احساس کی طرح تھا۔ سچ کہا تھا اس نے، اس کا احساس ساری زندگی اس پر حاوی رہے گا۔ اس نے جسارت کرتے ہوئے نرمی سے اپنے نازک سے لب اس کی پیشانی پر رکھتے ہوئے اپنی آنکھوں کو بند کر لیا تھا۔ ایک پرسکون نیند نے دونوں کو اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ دونوں ایک دوسرے میں گم ہوتے چلے گئے، اس ایک دوسرے کے وجود کا حصہ بن گئے۔ نہ جانے کہ اس وقت اس کی آنکھ کھلی، اس نے حیرت سے اپنے قریب لیٹی ہوئی لڑکی کو دیکھا تھا اور پھر اپنی پوزیشن کو۔ جو کچھ اس کے ذہن میں آیا وہ اسے چونکا دینے کے لیے کافی تھا۔ آخر ایسا بھی کیا ہوا کہ وہ اس قدر مخمور ہو گیا، خود پر قابو نہیں رکھ پایا۔ اس سے خود پر بے وجہ غصہ آنے لگا تھا۔ اسے وہیں سوتا ہوا چھوڑ کر اس رات وہ اس گھر سے نکل آیا، اپنے ارادوں کو عملی شکل دینے کے لیے اس لڑکی کے احساس کو ساتھ لا کر اسے سوالات کے نشانے پر چھوڑ کر۔ کچھ دنوں تک اس نے خود ہی اجتناب کیا تھا کہ وہ کسی سے کوئی بات کرے گا نہیں۔ وہ راحیلہ بیگم سے زیادہ بات چیت کر رہا تھا اور انابیہ کے ساتھ اس کا کوئی رابطہ ہی نہیں تھا۔ گھر میں اس کے ساتھ کیا ہو رہا تھا، وہ کس اذیت سے گزر رہی تھی، وہ اس بات سے واقف نہیں تھا۔ راحیلہ بیگم نے نہ جانے کیوں ہر گزرتے ہوئے دن کے ساتھ اسے بیر پالنا شروع کر دیا۔ انہوں نے صاف لفظوں میں کہہ دیا تھا کہ وہ ان کے بیٹے کی بیوی ہے، سو اپنا سب کچھ ان کے بیٹے کے حوالے کر دے، یہی اس کے حق میں بہتر ہے۔ ساتھ ہی ساتھ یہ دھمکی بھی کہ وہ اپنی بیٹی کی ہر حال میں دوسری شادی کروائیں گی۔ وہ بھی ذرا بھی برداشت نہیں کریں گی کہ وہ ان پڑھ جاہل لڑکی ان کی بیٹے کی زندگی میں ان پر مسلط رہے اور وہ حیران و پریشان ان کا چہرہ دیکھتی رہ جاتی۔ شاید انہیں یہ بات کھٹک رہی تھی کہ نوریز کو اس مقصد کے بغیر نہیں چلے جانا چاہیے تھا۔ انہوں نے سوچا تھا کہ وہ چند دن یہیں رہے گا، وہ اسے اپنے اعتماد میں لے گی، اسے لالچ دیں گی کہ اگر وہ سب کچھ اپنے نام کروا لے تو وہ اس لڑکی کو اس کی زندگی سے نکال دیں گی۔ انہیں رحم نہیں آیا تھا، نہ ہی وہ کسی پر رحم کھانے والی تھی۔ وہ رات دن ملازمہ کی طرح کاموں میں جٹی رہتی۔ اس روز بھی وہ کچن میں کھڑی تھی، نوریز کا عکس ہر لمحہ اس کی آنکھوں میں لہراتا رہتا اور وہ چپ چاپ چلا گیا تھا، ہزاروں وسوسے اور خدشات چھوڑ کر۔ کیا وہ ناراض ہو گیا تھا، اپنی بے خودی پر شرمندہ تھا، یا اسے پا لینے کے بعد خود متذبذب تھا؟ اسے جس روز یہ معلوم ہوا تھا کہ وہ ماں بننے والی ہے، اس کی خوشی کی کوئی انتہا نہ رہی۔ پروردگار نے اسے سنبھال لیا تھا اور یہ خوشی کوئی چھوٹی خوشی نہیں تھی۔ اس نے فوری جا کر راحیلہ بیگم کو بتا دیا اور انہوں نے تو سختی سے اس کا منہ دبوچ لیا تھا۔ تم جیسی لڑکیاں بہت چلاک ہوتی ہیں، تم نے اپنا گھر بنا لیا، اپنا مطلب نکال لیا، میرے بیٹے سے سب کچھ حاصل کر لیا اور اب اس کی اولاد کے سہارے اس کے دل تک پہنچنا چاہتی ہو۔ میں ہرگز نہیں ہونے دوں گی۔ وہ بس کانپتے ہوئے ان کے قدموں میں بیٹھ گئی تھی۔ ایسا نہ کریں، بس نوریز کو بتا دیں کہ وہ باپ بننے والے ہیں، اس کے بعد ان کا جو بھی فیصلہ ہوگا میں اس پر عمل کروں گی۔ لیکن راحیلہ بیگم اپنی ضد پر اٹکی ہوئی تھی۔ تم ہر صورت مسکیریج کرواؤ گی، مجھے کسی بھی صورت یہ بچہ نہیں چاہیے۔ جب تک کہ نوریز تمہیں دل سے تسلیم نہ کرے، جب تک تم سب کچھ اس کے حوالے نہ کرو۔ اور اس نے سارے کاغذات نکال کر ان کے حوالے کر دیے تھے۔ آپ جو چاہیں مجھ سے لے لیں، لیکن مجھے نوریز کی زندگی سے نہ نکالیں۔ میں اپنے بچے کو لے کر کہاں جاؤں گی خالہ؟ میری بلا سے تم جہاں مرضی جاؤ، لیکن میری بیٹی کی زندگی سے نکلو۔ بہت بڑی غلطی کر دی میں نے جو تمہیں اس کی زندگی میں لے کر آئی۔ راحیلہ خالہ کے تو مزاج ہی نہیں ملتے تھے۔
انہوں نے اس شام اس پر قہر ڈھاتے ہوئے ہاتھ پکڑ کر اسے حویلی سے نکال دیا تھا، اس کے سارے کاغذات حوالے کر دیے اور سب کچھ اپنے پاس رکھا۔ وہ اکیلے وجود کو لے کر وہاں سے نکلی تھی، صرف اس ننھے احساس کے ساتھ کہ جو اس کے پیٹ میں پل رہا تھا، اس کے پاس کچھ بھی نہیں تھا، کچھ بھی ایسا نہیں جسے وہ نوریز سے رابطہ کرتی، اسے ڈھونڈ لیتی۔ اب ایک طرف کھائی تھی اور دوسری طرف کنواں، اور ایک بار پھر مقدر اس سے نواز چچا کے دروازے پر لے کر آیا تھا، جہاں مصیبتیں پہلے سے زیادہ بڑھ چکی تھیں، جہاں اس پر ہر وہ ظلم ڈھایا گیا جو ناقابل بیاں تھا۔ تب تک اس نے اپنے بچے کے بارے میں نہیں بتایا تھا، جب تک اس کا پیٹ ظاہر نہیں ہوا، اور جب اس کا پیٹ ظاہر ہوا تو وہ راستہ چچی نے سب کے سامنے اسے بد کردار مشہور کر دیا۔ زنیرہ کو بھی شہر پڑھنے کے لیے بھیج دیا تھا اور اب ہاسٹل میں رہتی تھی۔ اس میں ایک بار زنیرہ سے ملاقات کی تھی، اسے اپنے نکاح کے متعلق بتایا تھا، نواز چچا کو بتایا، لیکن وہ لوگ جنہیں کچھ ملا نہیں، بھلا اسے کیسے رکھ سکتے تھے؟ قدرت نے ان کا بھی مکافات کر دیا تھا۔ نواز چچا کو آنے والے فالج کے اٹیک نے اس سے بالکل لاغر کر دیا، اور یہی وجہ بنی تھی اس کی اس گھر میں ٹکنے کی کہ وہ اب خود سے کچھ نہیں کر سکتے تھے۔ وہ رات دن ان کی خدمت کیا کرتی اور راستہ چچی آرام سے صرف بیٹھ کر اپنی سلطنت جماتی۔ ان کے بیٹے اپنے اپنے گھروں میں خوش تھے۔ اگر انہیں لالچ تھا تو سوتیلے چچا کی زمین اور گھر کا، جو اس لڑکی سے پورا ہو سکتا تھا۔ سو اس رات مقدر اسے ایک بار پھر نوریز آفندی کے پاس گھسیٹ کر لے آیا، جو شاید خود عرصے سے اس سے بدگمان ہوئے بیٹھا تھا۔ اس روز روتے پیٹتے ہوئے راحیلہ بیگم نے کال کر کے اسے بتایا کہ اس نے ارد گرد اپنے تعلقات بنانا شروع کر دیے تھے۔ ایک دو بار انہوں نے کسی لڑکے کو اپنے دروازے پر دیکھا، جب سختی سے اسے ڈانٹا تو ایک رات اسے غائب پایا، بالکل اس طرح جیسے وہ پہلے اپنے چچا کے گھر سے غائب ہو کر آئی تھی۔ اسے کھٹاک سے موبائل بند کرتے ہوئے دیوار پر دے مارا۔ ہمیشہ کی طرح اپنے جذباتی پن میں مبتلا ہو کر اس نے ان کی کئی باتوں پر یقین کر لیا، اور وہ گناہ سرزد ہو گیا جو ناقابل معافی تھا۔ اس لڑکی نے اپنا اعتماد اس کے حوالے کر دیا تھا، اور اس نے اس کے اعتماد کو کرچی کرچی بکھیر دیا۔ اس کے پاس کچھ نہیں رہا، وہ بھی ایسا ہی اجلا دن تھا۔ کل کے آئے ہوئے مریضوں کی وہ فائل چیک کر رہا تھا۔ جب اس فائل پر اس کی نظر رکی، اس نے دھڑکتے ہوئے دل سے اس نام کو پڑھا تھا، انابیہ حق نواز، ایک بار، دو بار، اور پھر اس نے پوری فائل کو کنگار مالا۔ وہ وہی لڑکی تھی جو رات بیٹے کو جنم دے چکی تھی۔ نہ جانے کیوں گھٹن اس کے اندر بڑھنے لگی۔ وہ انابیہ نہیں ہو سکتی، میری انابیہ تو نہیں۔ میری؟ اس سے مجھے اپنا کب سمجھا؟ مجھے پا لینے کے بعد بھی لوگوں سے میل جول بڑھاتی رہی، مجھے بتائے بغیر میرے گھر کی دہلیز کو پھلانگ کر چلی گئی۔ کیا وہ میری تھی؟ نہ جانے کتنی دیر خود کو سمجھاتا رہا، اور پھر سسٹر ناز کو طلب کر کے اس سے پوچھا تھا، رات جو مریضہ بچے کو جنم دی چکی ہے، کیا وہ وارڈ میں موجود ہے؟ نہیں سر، آپ کے آنے سے کچھ دیر قبل ہی انہیں ڈسچارج کر دیا گیا۔ ان کے گھر والوں کا رویہ بہت جارحانہ تھا، وہ تو رات بھی سے یہاں ٹکنے نہیں دے رہے تھے۔ بہت معصوم لڑکی تھی، خدا جانے اس کا اور اس کے بچے کا کیا ہوگا۔ ووٹ کھڑا ہوا تھا، اس کے ماتھے پر پسینے نمودار ہونے لگے۔ وہ ایک بار اس سے ملنا چاہتا تھا، ایک بار اس لڑکی کو دیکھنا چاہتا تھا۔ کیا وہ اس کی انابیہ تھی؟ کیا وہ اسی کی انابیہ حق نواز تھی، جسے اس نے نہ جانے کتنے مہینے چپ چاپ تلاش کرنے کی مہم جاری رکھی، لیکن وہ اسے مل نہیں پائی؟ سسٹر ناز، مجھے کسی بھی طرح سے لڑکی کا ایڈریس چاہیے، میں اسے ملنا چاہتا ہوں پلیز، وہ ملتجی لہجے میں سے کہہ رہا تھا۔ اور ناز یہاں کی پرانی نرس تھی، یا اس سارے علاقے کے لوگوں کو بہت اچھی طرح جانتی تھی۔ اس شام وہ حق نواز کے دروازے پر کھڑا تھا۔ میں انابیہ سے ملنا چاہتا ہوں، اس نے صاف کہہ دیا۔ راستہ بیگم نے تو واویلا کھڑا کر دیا، ارے اس کا یار ہمارے دروازے پر آ گیا ہے، وہی ڈاکٹر، ایک رات وہاں گئی اور اس کے ساتھ بھی دوستیاں کر کے آ گئی۔ وہ اندر کمرے میں اپنے بیٹے کے ننھے وجود کو اپنی گود میں لیے بیٹھی اس کے حسین چہرے کو دیکھ رہی تھی، جو ہو بہو نوریز کی کاپی تھا۔ میں انابیہ حق نواز سے ملنا چاہتا ہوں، وہ انہیں سائٹ پر کہتے ہوئے اندر داخل ہو گیا تھا اور اسے زور سے پکارا تھا، انابیہ۔ اندر بیٹھی لڑکی کا دل اچھل کر حلق میں آ گیا، بالآخر وہ آ گیا، وہ اس تک پہنچ گیا تھا۔ یہ اس کی خام خیالی تھی۔ اپنے وجود کو سمیٹ کر وہ دروازے تک آئی، اور باہر کھڑے اس شخص نے اپنے دل کو تھام لیا تھا۔ وہ بے بسی سے ایک دوسرے کے چہرے کو دیکھ رہے تھے، دونوں طرف آنکھوں میں گہرا دکھ تھا۔
अनाबिया की आंखें बरस रही थीं। इसकी गोद में वो नन्हा सा वजूद था। इस शख्स ने आने में बहुत देर कर दी थी। इसने कितना इंतजार किया था इसका। वो बेताब होकर इसकी जाने बढ़ा और इसके वजूद को समेट कर अपनी बाहों में भर लिया था। रास्ता बेगम चीखती चिल्लाती रही, दीवार पार अपने बेटे को बुला लिया, लेकिन वो बस अपनी बीवी को समेटे खड़ा था। अपने बेटे के नन्हे वजूद को आंखों से लगाए वो भी सिर्फ इनको महसूस करा था। हो कौन तुम और यहाँ करने क्या आए हो? दाऊद ने सख्ती से इसे दबोचना चाहा, जब इसने हाथ घुमाकर इसके मुंह पर एक घोंसा झाड़ दिया। वो लड़खड़ा कर दूर हुआ। खबरदार, अगर मेरे और मेरी बीवी के मामलात में बोलने की कोशिश भी की तो ये मेरी बीवी है और मैं इसका शौहर हूं। अगर तुम लोगों ने जरा भी चीखो पुकार की तो मैं पुलिस को बुलाकर तुम्हें इतने सालों के लिए अंदर करवा दूंगा कि कम से कम अपनी शनाख्त भूल जाओ। वो सब हैरान खड़े रह गए। इसने नरमी से इसके हाथों को थाम लिया था। क्या मेरे घर को छोड़कर आना इतना फायदेमंद था कि तुमने मुझे अपनी औलाद के बारे में बताना गवारा नहीं किया? इन जलील लोगों में जलील होती फिर रही हो तुम। वो बेताबी से इसकी आंखों में देख रहा था। अगर आपके घर में मुझे किसी ने टिकने दिया होता तो मैं यूं दरबदर ना होती। नोरेज आपसे वो इतबार संभाला नहीं गया। इसके सीने पर सरक कर वो फूट फूट कर रो पड़ी। एक अरसे के बाद वो मेहरबान अचानक से मुझे सर गया और इस रोज वो इसे लेकर शहर आ गया। अपने फ्लैट में जो उसने चंद माह पहले खरीदा था। इसे सब कुछ नोरेज को बता दिया, अपनी सारी हकीकत इसके सामने खोल कर रख दी और वो बेबस उदास इसके चेहरे को देखता इसके करीब बैठ गया था। मैं तुम्हारा गुनहगार हूं, चाहे तो मुझे जो भी सजा दो, लेकिन याद रखना ये गुनाह बदगुमानी में हुआ है। मैंने जानबूझकर तुम्हारे हक में गुस्ताखी नहीं की। वो शर्मिंदा था, शदीद शर्मिंदा। वो बस इसका चेहरा देखकर चुपचाप कमरे से निकल गई। इतना भी आसान नहीं होता किसी को माफ कर देना। और नोरेस, वो तो खुद अंदर से टूट गया था। क्या होता अगर वो वक्त पर ना पहुंचता? क्या होता अगर इसे नाबिया ना मिलती? इसके बच्चे का क्या बनता? इस मुलायम रूई के गोले को अपने सीने से लगाकर वो बेतहाशा चूमता रह गया। और इसका खून था और इसे अपनी बीवी पर 100% यकीन हो चुका था। अम्मी, मैंने FIR दर्ज करवा दी है। अनाबिया के चले जाने की वजह से अब पुलिस ढूंढेगी। हो सकता है वो आपसे भी छानबीन करे, तो बेहतर है कि आप इनके साथ कंप्रोमाइज करें। आज दोपहर वो वापस आया था। राहिला बेगम इस वक्त इसके सामने खाना लगा रही थी जब इसने आराम से इनके सर पर बम फोड़ा और वो निम्रा तो हैरान और परेशान एक दूसरे को देखती रह गई। अरे बेटा, क्या जरूरत थी रिपोर्ट दर्ज करवाने की? वो अपनी मर्जी से गई है, हमने थोड़ी निकाला है इससे। अम्मी, अगर वो अपनी मर्जी से गई होती तो कहीं ना कहीं से मिल जाती मुझे, लेकिन मुझे इसका सुराग ही नहीं मिल रहा। पुलिस छानबीन करेगी, हो सकता है अगवा केस हो, लेकिन जो भी होगा इंशाल्लाह अभी मिल जाएगी। चावल की चम्मच मुंह में रखते हुए इसने कह दिया और राहिला बेगम के चेहरे से उड़ी हुई रंगत ही इनके अंदर चलती हलचल का पता देने लगी। क्या मिला आपको ये सब करके अम्मी? मेरा घर खुद बनाया और फिर अपने हाथों से उजाड़ दिया। चंद कागजात, चंद एकड़ जमीन, एक घर, क्या इतनी हैसियत रखता था कि आप अपने बेटे की औलाद को अपनाने से इनकार कर देती? मुझ पर जो मैंने आप पर आंखें बंद करके एतमाद किया, भाई ये सब अम्मी ने किया है, मैंने इसमें कुछ भी नहीं किया था। निम्रा साफ मुकर गई। वो खुद भी शर्मिंदा थी। इस रोज वो राहिला बेगम को छोड़कर आया था। इसने कह दिया था कि वो अपनी बीवी के साथ शहर में रहेगा, वो यहाँ रहे, इनके खर्चे का बंदोबस्त वो करता रहेगा, लेकिन अब वो कभी भी इन्हें अपनी बीवी के साथ नहीं रखेगा। वो हमेशा के लिए वो एतमाद खो चुकी हैं, जिसे बहाल करने में अब एक उम्र लगेगी। इस रोज इसके बाप की जमीन के सारे कागजात इसके हवाले करते हुए इसने नरमी से अपना हाथ भी इसके सामने फैला दिया था। वो कुछ देर इसे देखती रही और फिर सर झुकाकर रो पड़ी और इसने तड़पते हुए इसके चेहरे को अपने करीब करके इसके आंसू अपने लबों से चुन लिए। जाना प्लीज, इल्तिजा कर रहा था। मैंने जिंदगी में बहुत सी महरूमियां देखी हैं। नोरेज, आपका खो देना मुझसे बर्दाश्त नहीं होगा। खुदा के लिए मेरे इस कदर करीब ना आए कि आपके चले जाने का खसारा मुझसे और मेरे बेटे से बर्दाश्त ना हो। और इसे अपने सीने से लगाए वो बेतहाशा इसके चेहरे पर अपने लब रखता चला गया। मैं बस एक मौका मांगता हूँ, सिर्फ आखिरी बार मुझ पर यकीन करके देखो। मैं कभी तुम्हारे मान को टूटने नहीं दूंगा।
یہ رشتہ میرے لیے بھی زبردستی کی بنیاد پر تھا، لیکن نکاح کے بعد میں نے تمہیں پورے دل سے اپنایا۔ ہاں، میں تم پر اعتماد کرنا بھول گیا تھا کیونکہ مجھ پر اپنوں کی محبت کی پٹی بندھی تھی۔ اس روز وہ اسے لے کر باہر آیا تھا، اپنے بیٹے کے ساتھ اپنی محبت کا ہاتھ تھامے ایک بار پھر ان حسین سپنوں کا آغاز کرا تھا جن کی مدت طویل تھی۔ اس کے ہاتھ میں سونے کی جگمگاتی ہوئی رنگ پہنا کر اس نے جھکتے ہوئے اس کی ہتھیلی پر اپنے لب جما دیے تھے اور وہ سرشار سے مسکراتی رہ گئی۔ فیروزی رنگ میں کامدار لباس کے ساتھ اس وقت وہ حسین لگ رہی تھی۔ اس کے چہرے پر محبت کی خماری تھی جو اسے مزید حسین بنا رہی تھی۔ اس نے کھینچتے ہوئے اسے اپنے قریب کیا اور وہ کٹی شاخ کی طرح اس کے سینے سے آ لگی۔ نوریز، لوگ دیکھ رہے ہیں۔ اپنی بڑی بڑی آنکھوں سے ارد گرد دیکھتے ہوئے اس نے نوریز کو آگاہ کرنا چاہا، لیکن وہ بس اسے دیکھتا رہا۔ اس کے حسین چہرے سے نظریں ہٹانا اس کے لیے ناممکن تھا۔ دیکھتے ہیں تو دیکھتے رہیں، مجھے اگر پرواہ ہے تو بے پناہ محبتوں کی جو مجھے تم سے حاصل کرنی ہے۔ وہ اس کے قریب ہوتے ہوئے اس کے ماتھے پر اپنے لب رکھ گیا اور اس نے اپنی دراز پلکوں کو موند لیا۔ یہ صرف ایک دن نہیں تھا، محبت ہر دن اس پر مہربان ہو کر اتری۔ ہر رات وہ اس کے بستر پر ٹوٹ جاتی، اس کے بازو میں بکھر جاتی اور وہ اسے محبت سے سمیٹ لیتا۔ اگلی صبح کا آغاز شاندار ہوتا۔ اس نے ہر ایک چیز کو پس پش ڈال دیا تھا۔ ایک چھوٹی آزمائش کے بعد مقدر نے اسے صبر کے میٹھے پھل سے نوازا تھا اور وہ اس پھل کی لذت کو کم نہیں کرنا چاہتی تھی۔ وہ اس کا حق تھا جس سے لطف اندوز ہو کر وہ اپنی نس نس میں محبت کو اتر جانے دینا چاہتا تھا۔ اور اس کا بیٹا زیب، وہ نوریز آفندی کی پرچھائے جب مسکراتا تو اس کی زندگی سے بھرپور رنگ اسے جینے کی ایک نئی وجہ دے دیتے۔ قسمت اگر کبھی مہربان ہو کر بچھڑے ہوئے میں محبوب کو آپ کے دروازے تک لے آئے تو اس کا ہاتھ تھام لیا کریں۔ اگر اس کی آنکھوں سے سچائی ٹپک رہی ہو، اگر وہ وفا کی قسم کھا لے، کیونکہ محبت منہ موڑنے والوں کو جلدی میسر نہیں آتی۔ امید ہے ہماری آج کی سٹوری آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو پسند آئی ہو تو اپنا فیڈ بیک لازمی شیئر کریں اور ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کریں تاکہ ہماری ہر آنے والی سٹوری آپ کی نگاہوں کا مرکز بنے۔